मुकम्मल तौर पर सिखा कर लाता है। और उसको खुदा ने सिखाया, पकड़ा कान से। वो था तो यहूदी, लेकिन जब उसको मसीही करना था यहूदियों से, तो खुदा ने उसके कान से पकड़ा। हाँ भाई, तू मुझे क्यों सताता है? हम भी सताते हैं। कहते मेरे पास आ, कहते नहीं, मुझे बहुत से काम है। हम भी सताते हैं। हम उसके लोगों पर एतबार नहीं करते, हम उसके लोगों को टॉन्ट करते हैं, हम उसके लोगों को चिढ़ाते हैं, उनको ताने मारते हैं। क्यों? अगर खुदा का खादम हमारे घर में आ जाता है, हम कहते हो हम तो सारा ड्रामा मिस हो गया, उनसे किससे गई, उनके तो उठे करके तो ड्रामा देखा कि तो फिल्म साड़ी पूरी होएगी। अभी हम खुदा के खादमों से प्रॉपर बरकत नहीं वसूल करते। मुझे बड़ी खुशी होती है, बहन बेटा मुझे कहती है आप हमारे घर नहीं आते, अब आया करें। रात में मैंने सारा से कहा था जब पापा ने बताना, रात के वैसे नहीं बताया। 2 बजे? अच्छा अच्छा, चले तो बात क्योंकि वो लेट नाइट होता है, तो मैं चाहता हूँ कि वो भी साथ हो ना, फिर बैठ के प्रॉपर बात हो जाती है। तो ये अच्छी बात है कि जब हम खुदा के कलाम को प्रेफर करते हैं, हम सीखते हैं। क्रूसल में खुदा के खादम ने जब कलाम सुनाया तो वो यही बयान कर रहे थे कि हम ट्यूशन पैसे देके बच्चों को पढ़ाते हैं। सुबह स्कूल, वहाँ पे भी 15-2000 फीस दी, शाम को ट्यूशन कलाम की तालीम के लिए हमारे पास वक्त भी नहीं है, पैसे दूर की बात है। कभी किसी ने नहीं सोचा कि मैं खुदा के खादम से कहूँ मेरे बच्चों को कलाम की ट्यूशन दे। मुझे इसकी बात बड़ी अच्छी लगी कि अब दूसरी तालीम के पीछे भागे फिर रहे हैं, उनके शायद उससे हमें बड़े होकर पैसे मिल रहे, नौकरी मिल रही, लेकिन ये कलाम जो हम सीखते हैं इससे हमें खुदा कितना अमीर कर देगा हमें अंदाजा भी नहीं। जब वो औरत ये बात जान ले कि ये वाकई मर्द होता है और जो कुछ इससे बोलता है वो हकीकत है, वो सच है, वो खुदा का वाकई जिंदा कलाम है, क्योंकि ये औरत और खुदा ने उसको चेंज करना था। इसलिए खुदा ने एलिया को कहां से भेजा? करेत के नारे से। खुदा किसी यहूदी के पास ही भेज सकता था, खुदा किसी और शख्स के पास। कितने यहूदी लोग थे, कितने ऐसे लोग थे जो खुदा को मानते थे, लेकिन खुदा ने उसे गैर कौम के पास भेजा और खुदा ने उसको चेंज कर दिया। खुदा कोई भी काम करता है तो उसके पीछे उसका एक मकसद होता है। हमें खुदा कहीं भी ले जाता है तो उसके पीछे उसका मकसद है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा दूर दराज से भी फोन कॉल के ऊपर अपने लोगों को ईमान बख्शता है कि वो दुआ करवाते हैं। उनका ईमान होता है और वो छोटी छोटी बात के लिए दुआ करवाते हैं, बड़ी बड़ी बात के लिए दुआ करवाते हैं। मैं कभी कभी सोचता हूँ खुदा इतनी इतनी बातों के लिए भी वो फोन कर देते हैं कि पैसे अंकल जी हमारे दुआ करें। तो खुदा में ये छोटी सी बात है, खुदा मुझे कहते हैं उनका ये ईमान है कि परेशानी आई है, बेशक छोटी है बड़ी है, खुदा दूर करेगा। तो दुआ कर, मैं दूर करूंगा और खुदा उनकी परेशानियां दूर करता है। वो मेरी बेटियां खुदा उनकी जिंदगी में मौजज़ात करता है, खुदा उनकी जिंदगी में काम करता है, जैसे खुदा ने गैर कौम औरत की जिंदगी में काम। और उन बच्चियों की जिंदगी से भी खुदा गैर कौम बच्चियों को घायल करता है। वो उनकी वजह से गैर कौम की जो फ्रेंड्स हैं वो भी कहते हैं कि अपने अंकल से कहना हमारे लिए दुआ करें। वो फिर मुझे पूछते हैं, मैं उनको नंबर दे दूँ आपका, फिर मैं उनको कहता हूँ दे दो। फिर वो वीडियो कॉल पे अपने तावीज़ उतार के तेल से खुद अपने बच्चों के माथे पे क्रॉस बनाती है मेरे कहने से, और फिर उनके लिए जब दुआ करते हैं तो खुदा उनको बरकत देता है। हालांकि वो इस चीज़ को नहीं मानती, लेकिन जब दुआ की जाती है खुदा उनके दिल को कायल करता है, वो खुद बच्चियों की माएँ तेल में उन्हें डुबोकर अपने बेटे को माथे पे सलीब पर निशान बनाती है। ये निशान
जिस पर खुदा यीशु ने जान दी, ये मेरी बेटी को याद रहेगा कि वो खुदावन जिसने सलीब पर जान देकर ना सिर्फ उनके गुनाहों से, मेरी बेटी के गुनाहों से भी इसको बचाने के लिए अपनी जान दी है। तो खुदा उनकी जिंदगी में काम करता है। तो ये खुदा का फजल। ऐसे ही खुदा एलिया के जरिए भी काम करता रहा, खुदा अलीशा के जरिए भी काम करता रहा, खुदा पौलुस रसूल के जरिए से काम करता रहा। खुदा यीशु मसीह के पास गैर कौम औरतें आती रही, गैर कौम लोग आते रहे, खुदा उनकी जिंदगी में मौजूद करता रहा और वो जानते गए कि वाकई यही खुदा है। सामरिया जिसको इस्राएली लोग काफिर समझते, नापाक समझते, सामरिया की औरत याकूब के कुएं पर जब पानी भरने आती है तो खुदा यीशु मसीह उससे बातें करते होते, तो सामरी होके यहूदियों का सामरी से बात करता है, उसे पता है कि यहूदी हमसे नफरत करते हैं, तो यहूदी होके सामरी से पानी मांग रहे, तो खुदा क्या कहते हैं, अगर तुम मुझसे मांगती तो मैं तुझे जिंदगी का पानी देता, तेरे अंदर कुआं बन जाता, कभी तुझे दोबारा जरूरत ना पड़ती कि तू प्यासी रहे। कहती मुझे जल्दी दे दे ताकि मैं रोज मटका पानी का ना लेके आऊं। दुनियावी है ना, दुनिया भी सोच सकती है, हम लोग भी दुनिया भी सोच सकते हैं। तो फिर खुदा ने जब उसे अपने शौहर को लेके आ, फिर वो कहती मेरा कोई शौहर नहीं। फिर खुदा यीशु से बताते हैं वाकई तो 5 शौहर कर चुकी है, जिसके पास अभी है वो भी तेरा शौहर नहीं है। वो भागती है, देखो खुरुस्तुस मिल गया, वो शख्स जिसकी शायद हमें जरूरत है, जिसकी हम इंतजार कर रहे हैं, शायद ये वही शख्स है जिसने मेरे सब काम मुझे बता दिए। और उसकी गवाही से बहुत से सामरी लोग खुदा यीशु मसीह के पास आते हैं और उससे बातें सुनते हैं और फिर जिद करते हैं खुदावन तुम ऐसा सामरिया में चल। और पूरा शहर खुदा यीशु मसीह की बातें सुनता है और तब्दील होता है। वो क्या कहते हैं, वो औरत से कहते हैं आपको मैं तेरी गवाही की हाजत नहीं है, अब हमें जरूरत नहीं है कि तू गवाही दे, अब हमने अपनी आंखों से देख लिया है, अपने कानों से सुन लिया है कि जो आने वाला था वो यही यीशु है। हालेलुया, खुदा यीशु मसीह की तारीफ हो, उसके के नाम को इज्जत और जलाल मिले। खुदा गैर कौमों में काम करे, खुदा हमें भी गैर कौमों में इस्तेमाल करे और खुदा हम लोगों को भी इस्तेमाल करना चाहते, क्योंकि उनके मुंह से खुदा ने इकरार करवाता है कि वाकई खुदा जिंदा होता है, वाकई हमारा ये कलाम क्या है, सच्चा और बरहक है। खुदा यीशु मसीह राह और जिंदगी है और ये कलाम सच्चा है, यही हमें रास्ता दिखाता है, यही हकीकत है और यही जिंदगी है, क्योंकि ये खुदा है। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा। और जब हम कलाम की बातों को सीखते हैं, समझते हैं, सुनते हैं, गौर करते हैं, अपने दिल में रखते हैं, ज़हन-नशीं करते हैं, तो जिंदगी में किसी मोड़ पर भी हमें कोई बरगला नहीं सकता। हमें पता होगा कलाम ये फरमाता है। कलाम में अगर उन लोगों के साथ ऐसा हुआ, सदरक में से जू के साथ खुदा काम कर सकता है, मेरे साथ नहीं कर सकता। अगर खुदा दाने के साथ ये काम कर सकता है, मेरे साथ नहीं कर सकता। तो मेरे अजीजों, हमें इन बातों को समझना है, हमें इन बातों को अपनी जिंदगी में लेना है ताकि हम खुदा में आगे बढ़े। हम इस बात पर ईमान रखें वाकई वो खुदा है और जो हमारे मुंह से निकलता है वो भी खुदा का कलाम है। इसलिए हम कलाम में से पढ़ते हैं, पढ़कर स्टडी करते हैं और पढ़कर सब लोग सुनते हैं। जुबानी भी बहुत सारी आयतें बयान की जाती हैं, लेकिन कलाम के हवालों के साथ, ताकि आपको पता होगा जाके आप कलाम पढ़ सकते हैं कि क्या है कलाम में वाकई चीज लिखी हुई है। क्या आप बाल सब अपने पास उतने बता रहे हैं? हमें कलाम की सच्चाइयों को देखना, कलाम की गहराइयों को देखना, कलाम पर अमल करना। कलाम हकीकत है, कलाम ही सच है, बाकी दुनिया की हर चीज फजूल है। सुलेमान भी बाज की किताब में यही क्या सब कुछ क्या है, बुतलान है, हवा की चराग है। उसने इतना कुछ कर दिया, कहता सब फजूल है, किसी काम का नहीं है।
ایسے جیسے ہوا آئی سب کچھ بھاگ کر لے گئی. صرف ایک واحد خدا ہے, وہی ہمیشہ قائم و دائم رہنے والا خدا ہے. ہلیلویا. بہتر. اور خدا اللہ کے کلام کی وجہ سے آپ سب کو بڑی برکت بخشے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. گاڈ بلیس یو. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. زبردست بات آج ہم نے سنی ہے. آپ سب کو پتا ہے یہ کس ہاللیلویا ہاللیلویا. بیٹا نور, آج جو ہمیں اسٹڈی ملی ہے پوری بائبل میں سے اس سے ملے ہیں, کون سے اس کا کون سا باب تھا, کون سا حوالہ تھا, کون سے یہ کتاب تھی؟ یہ سارے لوگوں کی توجہ اس لیے میں دلا رہا ہوں کہ تاکہ ہمیں سب کو پتا ہو. مجھے صرف پتا ہے کس کس کو پتا ہے اور کس کس کو نہیں پتا, اور کتنی دفعہ ریپیٹ کیا گیا ہے اور کتنی دفعہ بتایا بھی گیا. ہاللیلویا. میں تینوں سے پوچھ رہا ہوں, محمد تینی سے. ہاللیلویا. مائک بند. ہاللیلویا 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 ہاللیلویا. پچھلی دفعہ بھی میسج ہوا تھا, یہی میسج. آج بھی وہی میسج ہوا ہے. ہم نے کس کتاب میں سے پڑھا ہے, کس کتاب میں سے سنا؟ ہاللیلویا. میں باجی سے میں نے پہلے کہا تھا کہ پلیز آپ نے جواب نہیں دیا. میں نے اس لیے کہا کہ آپ لوگوں کو ایک یا دو لوگوں کو پتا ہے. پاسٹر صاحب نے اس کتاب کا اس دفعہ ذکر نہیں کیا اس لیے کہ آپ سب کو پتا ہوگا. میں پہلے بھی جب میں سن رہا تھا تو میں بھی ششم پانی میں پڑا ہوا تھا. ابھی تک میسج میں ابھی تک مجھے کتاب کا نہیں پتا چلا. مجھے پتا تھا, پھر بھی میں دیکھ رہا تھا کہ آپ لوگوں میں کتنا شعور ہے, کتنا دھیان ہے. اس لیے میں بیٹی نور سے کہہ رہا تھا کہ آپ تینوں اس شکنجے میں آ جاتے ہیں تاکہ آپ کا دھیان سب سے بڑھ کر ہونا چاہیے. ہمیں ضرورت ہے جو ہمارے خاص ہم لوگ ہوتے ہیں نا, کوائر والے یا میٹنگ پرزائڈ کرنے والا یا خادم, دوسرے لوگ تو انسنی کر جاتے ہیں. ہمیں ضرورت ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو دھیان میں رکھنے کی. اور باجی نے جب بول دیا نا کہ پہلا سلاطین اس کا 17 باب دوسری دفعہ اس کا میسج آ چکا آپ کے پاس. یہ سارپت کی بیوہ کے بارے میں ہمیں بچوں کی طرح سکھایا گیا ہے. آج میں ایک اور چھوٹا سا میسج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ آج ہمارے لیے بہت ضروری میسج تھا. ابھی اس کے تھوڑا سا دہرایا بھی گیا. یہ میسج بہت سارے لوگوں کو پہنچ چکا ہے, نہیں پہنچا تو میں انہیں ریپیٹ کر دیتا ہوں. جس طرح ہم ذاتی دار سے بچوں کو اسکول ذمہ داری سے, جس طرح ہم ذمہ داری سے بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں, اسی طرح چرچ بھیجیں. جس طرح سختی سے ہوم ورک کرواتے ہیں, اسی طرح بائبل پڑھنے کے لیے انہیں, تو ہم ایک نیک اور کامیابی نسل بن سکتے ہیں, پا سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. پاسٹر صاحب بول رہے تھے کہ بچے کتاباں لے کے کیڑے بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں, پڑھ پڑھ کے ایم اے بی اے کر لیں گے. تعلیم دے بارے تو علاوہ ہٹ کے جو روحانی مذہبی گل پوچھے گی نو کسی چیز کے بارے میں غیر قوم کیوں کے نکل گئی, کس سے نکل گئی.
اس لیے کہ ساڈے بچے ساڈے انہاں چیزاں تے غور نہیں کرتے اور نہ ماں باپ کر دے. میں سبھی کے لیے کہتا ہوں وہ پائے خادم دی بیٹی ہے پائے کسی مزدور دی بیٹی ہے اکثر لوگوں میں دیکھتا ہوں کہ وہ ان چیزوں پر غور نہیں کرتے. میں شارٹلی کہتا ہوں کہ میری چھوٹی ساری اور سالہ پڑھے نہیں ہیں دونوں پر انہوں نے تعلیم جو سیکھ رہے ہیں نا ان کے اسکول سے لے کر ان کے گھر تک یہی ہے. تب آپ کو روٹی ملے گی جب آپ دعا کریں گے. نہیں روٹی دوارے کی تو نہیں روٹی دینی ہوگی. ایک دن سختی کی ہے 2 دن سختی کی ہے اور تیسرے دن خود بخود انہوں نے دعا کرنی ہے روٹی کی تب ملی ہے. روٹی ملی اور ان کی لوگوں کی کیسی ہوگی ان بچوں کی روٹین بن گیا. روٹی لینی ہے جا کے بیٹھ کے دعا کرنی ہے دعا کر کے تب کھانی ہوگی. کیسی ان کے ماں باپ میں وہ ایسی قابلیت آئی کہاں سے آئی. وہ دعا کرنے والے بھی تھے دونوں نے. وہ خود دعا نہیں کرتے اور اپنی نسل کو انہوں نے ایسی بات پر اکسا دیا. ہمیں ضرورت ہے کہ اپنی نسلوں پر غور کریں. میں خاص کر کے ماں سے ریکویسٹ کرتا ہوں باپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے بچے پر غور کریں اپنے بچوں کو دعا کرنے والے ہیں. اور دعا میں نے پہلے بھی اس میں بول دیا تھا کہ دعا ہمارے لیے وہ کی ہے وہ چابی ہے جس سے ہم لوگ کھول سکتے ہیں اور اندر آ سکتے ہیں. خدا کا شکر کریں. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. آج کے کلام کے لیے آج کے خادم کے لیے خدا کے بندہ کے لیے میں شکر گزاری سے کھڑا ہوں. انہوں نے ہمیں اس لیے ڈبل میسج اس لیے ہمیں بھیج دیا کر کے دیا تاکہ ہمیں ذہن نشین ہو جائے ان باتوں کو بھول نہ سکیں. وہ ہمارے لیے اس لیے نہیں کھڑے ہوتے کہ ہم ان باتوں کو انسنی کرتے. میں چاہتا ہوں کہ ان کا دل ٹوٹ گیا تھا جب انہوں نے پوچھا تھا نا تو پچھلے ہفتے ہم نے کیا سیکھا تھا تو کسی نے جواب نہ دیا تو ان کا دل ٹوٹ چکا تھا. تب پھر انہوں نے وہی میسج کو اس لیے ریپیٹ کیا آگے بڑھایا تاکہ بچوں کو آپ سب کو ہم سب کو سمجھ آ سکے اس بات کی. ہاللیلویہ. آئیے ہم دعا کریں اور خدا کے کلام کے لیے بھی دعا کریں گے. ہاللیلویہ. اس سے پہلے کہ ہم دعا کریں میں کوئی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ہدیہ جات لیں اور اس کے بعد دعا کریں گے اور دعا کے ساتھ ہم خدا کی شاہی بالی میں شامل ہوں گے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ. بولو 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 ضرور کون سا پورے 118 صداتی کر ہے رحمت ساڑے رب دی صداتی کر ہے رحمت ساڑے رب دی کرو رب دی شکر گزاری کرو رب دی شکر گزاری سے تو ساری
हालेलुया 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 हालेलुया। अपनी आंखों को बंद करें, खुदा के हुजूर में झुके। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। बेटी आतिया दुआ करें इस हदिये के लिए और सारे जो इस वक्त प्रोग्राम गुजर चुका है उसके लिए भी, और खुदा से शुक्रगुजारी करें कि बाकी जो हिस्सा रह गया है। हालेलुया कुदूस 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 रब्बुल फातिमी दे मौके जब आसमान पर तख्त है कबल रखे चल पाने गए तो नहीं मस्जिद से दुआ करते हैं फकत के लिए जो हमारी जिंदगी में बख्शा दुआ करते खुदा ने रब ने जो भी खुदा ने प्रशिश की लिए जितना है हमारे बख्श की तेरी शुक्र अदा करते हैं पूरी बात में रहने की तेरी शुक्र अदा करते हैं। आप खुदा हम लोगों ने खुदा तक बर्कत खुदा शेरबानी में शामिल हो तो खुदा आप सबकी रहनुमाई करना खुदा जो से खाए पिए खुदा वो तेरी जुली में आके खुदा से दुआ कर सकें दुआ करते इसी तरह खुदा जो लोग खुदा भी नहीं आ सके खुदा को फिर बख्श दे खुदा वो जो से जब आए खुदा से जुली में शामिल हो सके खुदा दुआ करते हैं खुदा हमारे प्रशिश में चलने हमारे की दुआ करते हैं खुदा जब हमने खुदा प्रशिश की उसमें खुदा जब छोटे बड़े रखते खुदा उनको कबूल की तरह शुक्र अदा करते हैं दुआ करते हैं खुदा जब हमने कलाम सुना खुदा तो इसमें मेरे अंदर की दुआ करते खुदा ऐसा ना हो कि खुदा एक काम से सुनो दूसरे काम से निकाल दे खुदा खुदा पूरे ध्यान से सुना हो खुदा उसको कबूल किया खुदा और इसके वसीला से खुदा बरकत हासिल की खुदा बहुत से लोग आए खुदा से बरकत हासिल के प्रयास से जिस वक्त मौजूद है खुदा तेरे शुक्र अदा करते हैं सब लोगों के लिए सबके साथ आना बड़ी मजा में दुआ को सुनना कभी फरमाना मांग लेते तेरे पहले बेटे अपनी दुआ में सीधे जीवन से हालेलुया हालेलुया। मैं पास्टर को दावत देता हूँ कि वो आए और इस अगले हिस्से को खुदा के साथ हम रफाकत रखते हुए खुदा की शुक्रगुजारी करें। हालेलुया। उसका 11वां बात उसकी सही याद से हम खुदा के कलाम को सुनेंगे आज। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत करें। यहाँ पर पौलुस रसूल करंथुस की कलीसिया को और आज हम सबको ये याद दिलाता है और ये कलाम मुक़द्दस में मरहूम है क्योंकि ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावंद यीशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा ये प्याला मेरे खून में नया अहद है, जब कभी पियो मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। बस आदमी अपने आप को आजमा ले और इसी तरह उस रोटी में से खाए और उस प्याले में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। इसी सबब से तुम में बतेरे कमजोर और बीमार हैं और बहुत से सो भी गए। अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते, लेकिन खुदावंद हमको सजा देकर तरबियत करता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरिम ना ठहरे। आमीन। हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि हमें खुदावंद यीशु मसीह के खून और बदन में शामिल होना है और खुदावंद हम सबको खुदा बाप के बेटे होने का हक दिलाता है। और जब हम इस बदन और खून में शामिल होते हैं हमें हमेशा की जिंदगी मिलती है। और फिर जब खुदा बाप हमें अपना बेटा बना लेता है तो हमें कोड़े भी लगाता है। जैसे हमारे माँ बाप मारते हैं ना हमें, वैसे खुदा भी जब हम गलती करते हैं
تو ہمیں کیا کرتا ہے؟ ڈانٹتا بھی ہے, کوڑ بھی مارتا ہے, اسٹرکس بھی استعمال کرتا ہے. ہمارے جو مصیبتیں آتی ہیں, جو پریشانی آتی ہیں, یہ اس کی ڈانٹ ڈپٹ ہے. اور جب بہت بڑی مشکل آئے تو یہ کوڑے. ٹھیک ہے, تو ہمیں اس لیے یہ سب کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے تاکہ ہمارا خداوند ہمیں جب وہ آئے تو گنہ گاروں کی یا دنیا والوں کی یا اور لوگوں کی لائن میں نہ لگنا پڑے, بلکہ ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ آگے بڑھ سکیں. سو ہمیں خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شامل ہونا ہے, اور اس میں شامل ہونے کے لیے ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے, اقرار کرنے کی ضرورت ہے, اپنے گناہوں سے پھرنے کی ضرورت ہے, تاکہ جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں اور اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں کہ میرے خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے صلیب پر اپنی جان دی ہے, اور میرے لیے اس نے کوڑے کھائے, وہ موت جو میرے لیے واجب تھی, گناہ کی مزدوری موت تھی, گناہ میں نے کیے, اور وہ موت میرے خداوند نے قبول کی, اور بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے. میرے گناہوں کی معافی نہیں تھی بغیر خون بہائے, لیکن وہ خون میں نے نہیں بلکہ میرے خداوند یسوع مسیح نے بہایا اور مجھے ہمیشہ کی معافی بخشی. اور آج میں خداوند کی شکر گزار ہوں, اور خداوند کا شکر گزار ہوں. اس بات کے لیے ہمیں خداوند کی شکر گزاری کرنی ہے اور اقرار کرنا ہے, اور پھر جب اقرار کر لیتے ہیں تو ہمیں اپنے گناہوں کو جو آلریڈی پیچھے رہ گئے تھے, جن کے اوپر خداوند یسوع مسیح نے اپنے خون کو انڈیل کر ساری صفائی کر دی, ان کو دوبارہ ہم نے نہیں کرنا بلکہ توبہ کرنی ہے. اگر ہم غلط ٹرین میں بیٹھ چکے ہیں, ہم نے اپنی منزل پر جانا ہے, ہم غلط منزل والی ٹرین میں بیٹھ چکے ہیں, تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ جلدی سے اس اسٹاپ پہ اتر کر اپنے منزل والی ٹرین پر بیٹھنا ہے, تاکہ ہم اپنی منزل پر پہنچ چکے, نہ کہ بعد میں جب وہاں پر پہنچے تو پچھتائیں. ابھی ہم نے اس بات کو سیکھنا ہے اور خداوند سے قبول کرنا ہے, توبہ کرنی ہے, اپنے گناہوں سے پھرنا ہے, تاکہ ہم شاہدبانی میں ہاتھ بڑھا سکیں, کیونکہ یہ ہمارے اور ابلیس کے روبرو بچھائی جاتی ہے, اور جب ہم اس میں ہاتھ بڑھا کر کھاتے پیتے ہیں تو ابلیس شرمندہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ ہمیں اس بات کی یاد دلاتی ہے کہ ہمارا خداوند جس نے میرے لیے جان دی, یہ روٹی اس بدن کے مشابہ ہے جو میرے لیے توڑا گیا, اور یہ شیرہ اس خون کے مشابہ ہے جو میرے لیے بہایا گیا, اور میں ان کو تب تک مناتا رہوں یا مناتی رہوں جب تک میرا خداوند یسوع ہمیں لینے کے لیے اس دنیا میں نہیں آ جاتا, یا جب تک ہم اس دنیا میں زندہ آتی ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں اس کے لیے اپنی زندگیوں میں تبدیلی پیدا کرنی ہے, اس کو سیکھنا ہے, اور جتنی جلدی ہو سکتا ہے اور لوگ بھی توبہ کریں اور اس عشاء بانی میں شامل ہو کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے. خدا ہم آپ سب کو برکت دے. آئیں پاسٹر اندیاز سے مل کر اس روٹی اور شیرے کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. خدا باپ ہم تیری شکر گزار ہیں کیونکہ تمہیں اس روٹی اور شیرے میں شامل کرنا ہے. میں یسوع کے نام سے تیری شکر گزاری کرتا ہوں. جتنے لوگ خدا اس میں شامل ہیں, میں یسوع کے نام سے چاہتا ہوں کہ خدا ان کے بدنوں کو تو واش کر. یسوع کے نام سے ہر طرح کی پریشانی, ہر طرح کی بیماری تیرے یسوع نام سے جاتی ہے, کیونکہ تیرا خون ہمیں ہر طرح سے راستے کو دھو ڈالتا ہے. تو یسوع کے نام سے تیرے خادم کو تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں. میں اپنے آپ کو خدا تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں. ہمیں چنا, ہمیں اس لائق تو نے بنایا کہ ہم خدا تیرے اس روٹی اور شیرے کو تقسیم کر سکیں, ان میں شامل کرنے والے بن سکیں. خدا شکر گزار ہوں آپ کی سارے عبادت کی. ہاللیلویا. یسوع کے نام سے آمین. جس رات خدا یسوع مسیح کو آئے تھے, انہوں نے روٹی لی اور توڑ کر شاگردوں کو دی اور ان سے کہا, لو یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے توڑا جاتا ہے, میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. اور پھر روٹی کے بعد پیالہ لیا اور ان کو یہ کہہ کر دیا کہ لو یہ شیرہ میرے خون کے مشابہ ہے جو تمہارے لیے بہایا جاتا ہے. جب تک میں نہیں آ جاتا میری یادگاری کے لیے اسے پیتے رہو, اس میں شامل ہوتے رہو,
کیونکہ جب کبھی تم اسے پیتے ہو تو میری یادگاری میں آگے بڑھتے ہو، لیکن جو میرا بدن کھاتا ہے اور جو میرا خون پیتا ہے اس میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ آئے ہم اس میں شامل ہونے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور شکر گزاری کا گیت گاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تیار ہیں سامنے آئیں اور اشارہ بانی میں اپنا ہاتھ بڑھائیں۔ یا یسوع کو اپنا لے تو، یا کہہ دے اس سے پیار نہیں، جو کچھ لگیا تیری خاطر، کیا وہ بھی تیرا دلدار نہیں۔ یا یسوع کو اپنا لے تو، کر یاد ذرا وہ سما، یسوع گرتا یہاں کا وہاں، کر یاد ذرا وہ سما، یسوع گرتا یہاں تھا وہاں۔ یا بھر کے صلیب اٹھا لے تو، یا کہہ دے اس سے پیار نہیں، جو کچھ لگیا تیری خاطر، کیا وہ بھی تیرا دلدار نہیں۔ یا یسوع کو اپنا لے تو، اب روح کی طاقت لے، دل و جان کر دے، اب روح کی طاقت لے، دل و جان نظر کر دے، یا اس کو بسنے دے من میں، یا کہہ دے اس سے پیار نہیں، جو کچھ لگیا تیری خاطر، کیا وہ بھی تیرا دلدار نہیں۔ یا یسوع کو اپنا لے تو، جو کھانے کو دیتا بدن اور پینے کو دیتا لہو، جو کھانے کو دیتا بدن اور پینے کو دیتا لہو، یا اس کا پیالہ تو پی پی، یا کہہ دے اس سے پیار نہیں، جو کچھ لگیا تیری خاطر، کیا وہ بھی تیرا دلدار نہیں۔ یا یسوع کو اپنا لے تو۔ آمین۔ یہ نا ٹرین پہ بیٹھ کے نہیں گائے جاتی۔ ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا۔ خدا کی شکر گزاری کریں کیونکہ خدا نے ہمیں اپنا بدن اور اپنا خون دیا ہے۔ اپنے سروں کو جھکائے اور دعا میں رکھے، یسوع کے نام سے شکر گزاری کرتا ہوں۔ ہاللیلویا ہاللیلویا، تیرا شکر کرتا ہوں میرے رب جی، میں تیرا شکر کرتا ہوں خدا، ہم تیرے شکر گزار ہیں یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے، آمین۔ آج کی سارے پروگرام کی اناؤنس پاسٹر صاحب کی کہتے ہیں تو اناؤنس کو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے فلیکس لگی ہے، پرسوں منگل کو 11 تاریخ کو شیلو سٹی چرچ منسٹریز پاکستان کے پلیٹ فارم پر یہ 16واں ایک روزہ شفائیہ و بشارتی کروسڈ ہے، اور خدا کا شکر ہے کہ یہ 16واں مہینہ ہے جب سے ہم نے یہ کروسڈ شروع کیے ہیں، اور دوسرا سال ہے، 2 سال ہونے والے ہیں ہمارے اس شیلو سٹی چرچ منسٹری کو فزیکلی سٹارٹ کیے ہوئے۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، جس میں ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر بوٹا جانی صاحب ہیں، جو
हमारे चीफ गेस्ट हैं और मुबशर अशरफ हैं जो परसों प्रिजाइड करेंगे, प्रोग्राम को लीड करेंगे। और मैं खुदा का खादिम सुलेमान अब्बास आप सबके सामने खुदा की खिदमत, कलाम की खिदमत करूँगा। और फिर उसके बाद हमारे पास क्वायर है जो प्रस्तुत करेगी। हमारे पास वर्शिपर हैं भाई अनिल राजा और तबला नवाज जो इनके साथ संगत करेंगे। भाई मोहसिन हैं और जो ढोलक पर संगत करेंगे वो भाई अजीम खान हैं। और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें साजिंदे भी दिए और सिंगर भी दिए, वर्शिपर भी दिए जो हमारे साथ मिलकर खुदा की प्रस्तुत कर सकते हैं। हमें अच्छी क्वायर मिली जो हमारे साथ मिलकर अच्छे तरीके से क्रूसेड में प्रस्तुत कर सकती है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और इसके साथ साथ जुमेरात को बहनों की इबादत है और हफ्ते को बच्चों का संडे स्कूल है। मेरी गुजारिश है अपने बच्चों को जिस तरह ट्यूशन पर तगदो से भेजते हैं उसी तरह संडे स्कूल भेजें, क्योंकि अगर उनको दुनियावी तालीम की ज़रूरत है उनको रूहानी तालीम की भी ज़रूरत है। जिस्मानी तालीम तो सिर्फ हमें नौकरी के काम आती है, लेकिन रूहानी तालीम हमें हमेशा की ज़िंदगी हासिल करने के लिए और दुनिया के झंझटों से, दुनिया की परेशानियों से आज़ाद करने के लिए हमारे पास हमारे सामने होती है, हमारी ज़िंदगी में काम करती है। और हम खुदा का शुक्र करते हैं। आज के इस बचे हुए रोटी और शीरे के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जो हमें इस बात की याद दिलाता है कि बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो अभी तक आज शादियों की वजह से नहीं आ सके और कुछ मसरूफियात की वजह से कोई बीमार है या अभी कई बहन और भाइयों ने तौबा नहीं की। उन सब के लिए हम दुआ भी करेंगे। इस दिन जाने के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे। और प्रोग्राम के लिए अगर आप में से जो हमें ऑनलाइन सुन रहे हैं या जो भी हमारे साथ शामिल हैं अपना हाजिर नज़ारा पेश करना चाहते हैं तो ज़रूर हमें जैज़ कैश करवा सकते हैं ताकि हम इस प्रोग्राम में फिजिकली अगर पार्टिसिपेट नहीं कर सकते तो फाइनेंशियली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दुआओं के वजह से इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं ताकि खुदावंद आपको अपनी बरकत से नवाजे। ये फेसबुक पर ऑनलाइन चलेगा। फेसबुक के ऊपर सुलेमान अब्बास लिखेंगे तो आपके सामने मेरा फेसबुक आईडी आ जाएगा और वहाँ पर आप इस प्रोग्राम को मंगल की शाम पूरे 7 बजे लाइव देखना शुरू कर सकते हैं। जब भी आप ऑन करेंगे 7 से 10 बजे तक हमारा प्रोग्राम लाइव चल रहा होगा और आप वहाँ से बरकत रिसीव कर सकते हैं। अगर आप में कोई बीमार होगा या परेशान है या दुखी है या किसी मुसीबत में हो तो वो भी बेशक ऑनलाइन हो, वो हमारे प्रोग्राम को अटेंड कर सकता है। जो आ सकते हैं वो यहाँ पर आए ताकि हम सब मिलकर सारे खुदा मिलकर उनके लिए दुआ करें और खुदा उनको उनकी बीमारियों से, परेशानियों से शिफा बख्शे। आए हम आज की सारी बरकत के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें और आज के सारे प्रोग्राम के लिए और खुदा के कलाम की शुक्रगुजारी करें। और बच्चों के एग्जाम्स मंडे से यानी कल से स्टार्ट हो रहे हैं, नेक्स्ट मंडे से स्टार्ट हो रहे हैं 17 तारीख से। तो हम इनके लिए भी दुआ करेंगे खुदावंद इनकी रहनुमाई करे और ये अच्छे से तैयारी कर सके, खुदावंद इनके ज़हन को खोले और ये जिस्मानी तौर पर भी आगे बढ़े। आए हम दुआ करें। प्यार में बाज़िंदा उस्मानी बाप, मैं दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ आज सारी इबादत के लिए, सारी प्रस्तुत के लिए, सारी लीड के लिए जितने खादिम ने की है और खुदावंद सारे कलाम के लिए, कलाम की बरकत के लिए और परस्तिश की बरकत के लिए और आज की शायरवानी के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। बेशक शादियों की वजह से बहुत से लोग नहीं आ सके, जो हमारे साथ शामिल नहीं हो सके, तो भी खुदावंद उनकी ज़िंदगियों में अपना बड़ा काम कर उनको इस बात का एहसास दिला ताकि खुदावंद वो अव्वल दर्जा तुझे दें और अपनी ज़िंदगी में वो खुदावंद तेरी बरकत को पहले रिसीव करें और फिर उसके बाद दूसरे कामों में मसरूफ हों। खुदावंद बड़ी रहनुमाई कर आज सारी बरकत को जो हमने रिसीव की है तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इस दिन जाने के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तूने हमें बख्शा है कि हम खुदावंद अपनी अपनी जेबों में से तेरे हुजूर में निकाल कर दे सकते हैं, अपनी इनकम में से जो तूने हमें बख्शी है निकाल कर तेरे हुजूर में पेश कर सकते हैं। उसके लिए तेरी बरकत चाहते हैं
اس ہدیہ نذرانے کو اپنے حضور میں قبول فرما اور اسے اپنے الہی خزانے میں جمع کر اور اپنے لوگوں کی تمام ضروریات کو اپنے الہی خزانے میں جمع کر. ہم خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں. خداوند آج کے سارے پروگرام کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. اپنے لوگوں کو ایک ایک روح کو چھونا اور بلیس کرنا. اور خداوند جتنی روحیں یہاں پر موجود ہیں ان سب کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں. بچے ہوئے شیرے اور روٹی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آئندہ ہفتہ باقی لوگ بھی آئیں اور تیاری کے ساتھ آئیں اور تیرے کلام کو بھی سیکھیں اور تیرے بدن اور خون میں بھی شامل ہو کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں. اور خداوند پرسوں 11 تاریخ کو جب شام کو ہم عبادت کریں گے اپنا 16واں کروسٹ کریں گے اس میں تیری رہنمائی چاہتے ہیں. بہت سے لوگوں کو خداوند تیرے گھر میں دیکھنا چاہتے ہیں. بہت سے بہن اور بھائی جو آن لائن دیکھیں ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. اور بہت سے لوگ جو یہاں پر آئیں خداوند اس گلی کے تمام عزیزوں کو چاہتے ہیں وہ خداوند تیری حضوری میں آئیں اور ہم سب مل کر تیری پرستش کریں, تیری ستائش کریں, تیرے نام کو عزت و جلال دیں. اور خداوند کوائر کے لیے, ورشپر کے لیے, سازندوں کے لیے, پریزائڈر کے لیے اور خداوند ہمارے پاس ریاض جو پورے پروگرام کو رن کر رہے ہیں, پورے پروگرام کے انچارج ہیں, ان کے لیے تیری حکمت اور دانائی مانگ لیتے ہیں تاکہ وہ خداوند وفاداری کے ساتھ, حکمت و دانش کے ساتھ اس سارے پروگرام کو ہینڈل کر سکیں. اور خداوند جتنے اتنی بڑی ذمہ داری ان کے سپرد لگائی ہے تو خداوند اپنے بندہ کو کثرت کی برکت دینا جو خداوند تجھ میں وفاداری کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور تیری خدمت میں دلجوئی کے ساتھ کام کرتا ہے. اس طرح خدا میں رہنمائی کرنا. جب میں تیرا کلام شیئر کروں تو خداوند تیرا کلام جو بھی بیان ہو تیرے پاک رہنمائی میں ہو اور تیرا کلام میری زندگی میں جب اثر کرے تو وہی اثرات خداوند دنیا پر بھی ہوں. جو کلام میرے لیے ہے وہی خداوند پوری دنیا کے لیے ہے. اور جتنے لوگ تیرے کلام سے برکت پائیں وہ خداوند یہاں سے خالی ہاتھ نہ لوٹیں بلکہ شفا پا کر جائیں, روحانی شفا پا کر جائیں, جسمانی شفا پا کر جائیں, نہ صرف بیماریوں سے بلکہ گناہ سے بھی شفا پا کر جائیں. خداوند کے گروہ کو چھونا اور بلیس کرنا. سارے حالات کو, سارے ماحول کو, سارے موسم کو, ساری الیکٹریسٹی کے سسٹم کو تیرے پاک ہاتھوں میں سونپتے ہیں. خداوند ہر ایک چیز کو تو کنٹرول کرنا کیونکہ تو ہمارا سرپرست اعلیٰ ہے اور تو ہی ہمیں تعلیم دیتا ہے. جس راہ پر ہمیں جانا ہے تو ہی وہ راہ ہمیں بتاتا ہے, تو ہی ہمیں صلاح دیتا ہے کیونکہ تیری نظر ہمیشہ ہم پر رہتی ہے. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کیونکہ تو نے زبور 32 کی 8 آیت میں یہ ہمیں حکم دیا ہے کہ میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے جانا ہوگا میں تجھے بتاؤں گا, میں تجھے صلاح دوں گا کیونکہ میری نظر ہمیشہ تجھ پر لگی رہے گی. بے شک خداوند ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کیونکہ خداوند تو وفادار خدا ہے. بے شک خداوند ہم بے وفا ہو جاتے ہیں, ہماری محبت میں کمی آ جاتی ہے لیکن تو پھر بھی ہم سے محبت کرتا ہے, ہمیں خداوند برکت دیتا ہے. ہم سب کے ساتھ ہو, سب کی رہنمائی کر, ہم سب کی بڑی مدد کر. جتنے درخواستیں اور شکر گزاریاں ہمارے سامنے آئی ہیں ان سب کو خداوند تیرے آگے پھیلا دیتے ہیں. نام بنام تو سب کو جانتا ہے. جتنی بھی شکر گزاریاں آئی ہیں ان کے لیے تیری خاص شکر گزاری کرتے ہیں اور جتنی درخواستیں ہیں ان کو تیرے آگے پھیلا دیتے ہیں. خدا ان کو بھی قبول فرمانا اور اپنے لوگوں کی تمام ضروریات کو, تمام پریشانیوں کو, تمام بیماریوں کو اپنے الہی اور قدرت والے نام کے وسیلہ سے دور کرنا اور اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا. یہ دعا تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتے ہیں. سنت بخش دے, آمین. آئے ہم سب دعائے بانی میں شامل ہوں. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے اور جس طرح ہم نے اپنے قرض کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش نہ لا بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں, آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سب کے ساتھ, کل دنیا کے ایمانداروں کے ساتھ, عالم کی کلیسیا کے ساتھ, موجودہ جماعت کے ہر ایک فرد کے ساتھ اور خدا جتنے ہمیں آن لائن دیکھ رہے ہیں ان سب کے ساتھ اب سے لے کے ہمیشہ ہمیشہ
ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین آمین آمین. خدا ہم سب کو بڑی برکت بخشے. خدا ہم سب کے ساتھ ہو. God bless you all. God bless you all. God bless you. آگے کیا